बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। चीन की मुबैना रिपोर्ट से भारत में खलबली, पाकिस्तान को जदीद J-35 लड़ाका तैयारों की फराहमी का इंकशाफ। अमरीकी पैनल की नई रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने मुबैना तौर पर पाकिस्तान को 40 जदीद J-35 लड़ाका तैयारे देने की मंजूरी दे दी है। रिपोर्ट में इल्ज़ाम है कि पाकिस्तान के हाथों भारतीय जंगी तैयारों की तबाही को चीन ने आलमी मार्केटिंग के लिए इस्तेमाल किया। चीनी सफारत खानों को हदायत दी गई कि दुनिया को दिखाएं कि चीनी हथियार भारतीय राफेल जैसे तैयारे भी गिरा सकते हैं। इस इंकशाफ से भारतीय हलकों में शदीद बेचैनी पैदा हो गई। रिपोर्ट के बाद कई ममालिक ने चीनी दफाई साजोसामान में दिलचस्पी भी जाहिर की है। बठिंडा में लड़ाका तैयारा गिरने का वाकया, यानी शाहिदीन ने 1 मिनट में हादसा होते देखा। पंजाब के इलाके बठिंडा में गिरने वाले फौजी तैयारे के बारे में मकामी लोगों ने लर्ज़ाखेज़ तफसीलात बयान की। यानी शाहिदीन के मुताबिक तैयारे में फ़ज़ा में ही आग भड़क उठी और 1 मिनट के अंदर अंदर वो ज़मीन पर आ गिरा। हादसे के फ़ौरन बाद ज़ोरदार धमाका हुआ, जिससे इलाके में खौफ की फ़ज़ा कायम हो गई। मकामी अफराद का कहना है कि कुछ मजदूर और गांव वाले भी जख्मी हुए, जबकि पायलट की हालत के बारे में कोई वाज़िया इतलात नहीं मिली। फौज और पंजाब पुलिस ने इलाके को घेर कर मुकम्मल कंट्रोल संभाल लिया। भारत की मुबैना तरदीद के बावजूद अमरीकी रिपोर्ट में पाकिस्तानी कार्रवाई का जिक्र। भारत मुसलसल दावा करता आ रहा है कि इसके जंगी तैयारे नहीं गिरे, मगर अमरीकी पैनल की रिपोर्ट इसके बरक्स बात करती है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने भारतीय तैयारों को निशाना बनाया और चीन ने इस वाक़े को अपने हथियारों की तशहीरी सबूत के तौर पर पेश किया। फ्रांसीसी इंटेलिजेंस की मालूमात भी चीन ने मुबैना तौर पर अपने फ़ायदे में इस्तेमाल की। चीन ने दुनिया भर में अपनी PL-15 मिसाइल टेक्नोलॉजी और J-10C तैयारों की कारकर्दगी को नुमायां अंदाज में पेश किया। रिपोर्ट सामने आने के बाद भारत की दफाई पोजीशन पर सवालात उठाए जा रहे हैं। चीन और रूस का आलमी सतह पर अमरीका के मंसूबों की मुखालफत, गजा फोर्स की तजवीज़ मुस्तरद। अमरीका की जानिब से गजा में बैनुल अक़वामी फ़ोर्स तैनात करने के मंसूबे को चीन और रूस ने सख्ती से मुस्तरद कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में पेश की गई करारदाद पर दोनों ममालिक ने वोटिंग में हिस्सा न लेकर इसे मुस्तरद करने का वाज़ेह पैगाम दिया। चीन का मौक़िफ़ है कि ऐसी कोई भी फोर्स खित्ते की सूरत हाल मज़ीद ख़राब कर सकती है और फ़लस्तीनियों के हक़ खुद अरादियत पर हमला होगा। रूस ने भी अमरीकी तजवीज़ को गैर मौसर और जानिबदार करार दिया। ये फैसला अमरीका, चीन और रूस के दरमियान बढ़ती हुई सफारती कशीदगी की निशानदही करता है। पाकिस्तान की जानिब से भारत के मुमकिना हमले की वार्निंग, सरहदी तनाव नई सतह पर। पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ने अपने बयान में कहा है कि भारत सरहद पार कार्रवाई की तैयारी कर रहा है। उनके मुताबिक भारतीय आर्मी चीफ के 4 साला जंगी मंसूबे को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। पाकिस्तानी हुकाम का कहना है कि भारत खित्ते में अदम इस्तेहकाम का फ़ायदा उठाना चाहता है, ख़ास तौर पर अफ़गान सूरत हाल के तनाज़ुर में। सरहदी इलाकों ख़ुसूसन पंजाब और कश्मीर के नज़दीक अवाम में बेचैनी पाई जा रही है। हुकाम का कहना है कि किसी भी मुमकिन जारहियत का जवाब देने की मुकम्मल तैयारियां मौजूद हैं। ईरान ने भारतीयों के लिए वीज़ा फ्री दाखिला अचानक मअतल कर दिया। ईरान ने बगैर वजह बताए भारत के शहरियों के लिए वीज़ा फ्री पॉलिसी ख़त्म कर दी। भारतीय मीडिया इसे आम लेबर धोखाधड़ी और अगवा के वाक़यात से जोड़ रहा है, लेकिन ईरान ने बाज़ाब्ता तौर पर किसी वजह की तस्दीक नहीं की। सूरत हाल इस वक्त पेचीदा हुई जब ईरान में गैर मुल्की जासूसी नेटवर्क पकड़े गए। इन कार्रवाइयों के बाद मुतअद्दिद ममालिक के शहरियों पर सख्तियाँ बढ़ा दी गईं। ईरानी तहकीकात में गैर मुल्की जासूसों की बड़ी तादाद बेनकाब। ईरान ने हालिया हमलों के बाद जासूसी के नेटवर्क की वसी तहकीकात शुरू कर दी। मुतअद्दिद गैर मुल्की अफराद पकड़े गए, जिनमें ज़्यादा तादाद अफ़गान शहरियों की थी। ईरान का कहना है कि इसराइल का नेटवर्क मुल्क में गहराई तक सरियत किए हुए था। बेक वक्त मुख्तलिफ शहरों में साइंसदानों के कत्ल ने
اس خدشے کو مزید مضبوط کیا۔ ایران اب ایسے تمام ممالک پر نظر رکھے ہوئے ہے جن کے افراد سے روابط پائے گئے۔ بھارت اور اسرائیل کے خفیہ تعلقات پر تہران کے تحفظات شدت اختیار کر گئے۔ ایران کے قریبی حلقوں کا خیال ہے کہ کچھ بھارتی عناصر اسرائیل کے لیے سرگرم تھے۔ قطر میں پکڑے جانے والے بھارتی اہلکاروں کا معاملہ بھی اسی پس منظر میں موجود ہے۔ ایران سمجھتا ہے کہ ویزا فری پالیسی کا غلط استعمال ممکنہ طور پر سیکیورٹی رسک بن رہا تھا۔ بھارت نے وجہ پر خاموشی اختیار کی جبکہ ایران باضابطہ بیان دینے سے گریزاں ہے۔ صورتحال دونوں ممالک کے تعلقات پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ ایران میں رجیم چینج خدشات، غیر ملکیوں کی نقل و حرکت پر نیا کنٹرول۔ ایران کا خیال ہے کہ ویزا فری انٹری بڑے اجتماعات یا احتجاج کے دوران خطرہ بن سکتی ہے۔ لاکھوں غیر ملکی اگر ایک وقت میں ملک میں داخل ہوں تو بدامنی کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ ایران پہلے ہی بدامنی پھیلانے والے گروہوں کی سرگرمیوں پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ ملک میں اسرائیلی نیٹ ورک کی مضبوط موجودگی ایران کی تشویش میں اضافہ کرتی ہے۔ اسی لیے تہران نے حساس ممالک کے شہریوں پر سختیاں عائد کرنا شروع کر دی ہیں۔ غزہ جنگ، بھارتی لیبر اور اسرائیلی تعاون ایران کے لیے حساس معاملہ۔ اسرائیل نے غزہ جنگ کے بعد بڑی تعداد میں بھارتی لیبر بھرتی کی۔ ایران کو خدشہ ہے کہ اسرائیل کے قریبی ممالک سے اس کی سیکیورٹی کمزور ہو سکتی ہے۔ ایران کو معلوم ہے کہ غزہ بمباری میں بھارتی اسلحہ بھی استعمال ہوا۔ اسی پس منظر میں ایران اپنی داخلی سلامتی کے اقدامات تیز کر رہا ہے۔ بھارتی شہریوں پر ویزا پابندی اسی وسیع سیکیورٹی منصوبے کا حصہ سمجھی جا رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی عرب کو F-35 لڑاکا طیارے دینے کا اعلان کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے وائٹ ہاؤس دورے کے دوران F-35 لڑاکا طیاروں کی فروخت کی منظوری دے دی۔ یہ طیارے دنیا کے سب سے جدید جنگی طیارے ہیں جو اب تک صرف اسرائیل کو ملے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کو مکمل ایڈوانس ورژن دیا جائے گا بغیر کسی کٹوتی کے۔ اس اعلان سے مشرق وسطیٰ میں طاقت کا توازن بدل سکتا ہے۔ اسرائیل کو خدشہ ہے کہ اس سے اس کی فوجی برتری متاثر ہوگی۔ کراؤن پرنس کا وائٹ ہاؤس میں زبردست استقبال۔ محمد بن سلمان کو وائٹ ہاؤس میں ریڈ کارپٹ بچھا کر خوش آمدید کہا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے انہیں اپنا قریبی دوست قرار دیا اور شاندار ملٹری فلائی پاسٹ کروایا۔ F-35 اور F-16 طیاروں نے وائٹ ہاؤس کے اوپر پرواز کی۔ یہ استقبال سعودی عرب اور امریکہ کے گہرے تعلقات کی علامت ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ سعودی عرب امریکہ کا اہم اتحادی ہے۔ امریکہ سعودی عرب دفاعی معاہدہ، سعودی عرب پر حملہ امریکہ پر حملہ شمار ہوگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور MBS نے نیا اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ کیا۔ اس کے تحت سعودی عرب پر حملہ امریکہ پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ سعودی عرب کو میجر نان نیٹو الائی کا درجہ دے دیا گیا۔ معاہدے میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری اور دفاعی تعاون شامل ہے۔ یہ معاہدہ مشرق وسطیٰ میں امریکہ کی پوزیشن مضبوط کرے گا۔ اسرائیل کو بڑا دھچکا F-35 کی فروخت پر شدید تشویش۔ اسرائیل نے F-35 کی سعودی عرب کو فروخت پر سخت اعتراض کیا ہے۔ اسرائیل کا کہنا تھا کہ اس سے اس کی علاقائی فوجی برتری ختم ہو جائے گی۔ اب تک مشرق وسطیٰ میں صرف اسرائیل کے پاس F-35 لڑاکا طیارے تھے۔ اسرائیلی فوج نے اس ڈیل کو اپنی سیکیورٹی کے لیے خطرہ قرار دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی برتری کو برقرار رکھا جائے گا مگر ڈیل جاری رہے گی۔ سعودی عرب کی طاقت میں زبردست اضافہ، چین اور روس کو ٹکر۔ سعودی عرب کو F-35 لڑاکا طیارے ملنے سے اس کی فضائی طاقت بہت بڑھ جائے گی۔ MBS نے چین اور روس کی پیشکشوں کو مسترد کر کے امریکہ کا ساتھ دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے خدشات کے باوجود ٹیکنالوجی شیئر کرنے کا فیصلہ کیا۔ سعودی عرب نے امریکہ میں $1 ٹریلین کی سرمایہ کاری کا وعدہ کیا۔ یہ ڈیل مشرق وسطیٰ میں نئی طاقت کا توازن قائم کرے گی۔ امریکہ نے تائیوان کو ناسمس میزائل سسٹم فروخت کر دیا۔
امریکہ نے تائیوان کو $700 ملین کی مالیت کا ناسمس میزائل سسٹم فروخت کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق پینٹاگون نے تائیوان کو ناسمس میزائل سسٹم فروخت کرنے کی منظوری دے دی۔ ناسمس سسٹم یوکرین میں استعمال ہو چکا ہے، جو درمیانے فاصلے کی فضائی دفاعی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناسمس سسٹم ایشیا پیسیفک میں صرف آسٹریلیا اور انڈونیشیا کے پاس موجود ہے۔ یوکرین میں روسی حملے کے دوران ناسمس نے مؤثر دفاع فراہم کیا تھا۔ امریکہ نے تائیوان کے لیے $330 ملین کے طیاروں اور پرزہ جات کی بھی منظوری دے دی۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کا کہنا ہے کہ رات بھر روس کے حملوں میں 9 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہوئے ہیں۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا ہے کہ روس کے حملوں سے توانائی اور ٹرانسپورٹ کے بنیادی ڈھانچے کو نقصان پہنچا ہے۔ شہریوں پر حملے ظاہر کرتے ہیں کہ روس پر عالمی ممالک کا دباؤ ناکافی ہے۔ ولادیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ روس نے حملے میں 470 سے زیادہ ڈرونز اور 48 میزائلوں کا استعمال کیا۔ بھارت سے تجارتی روابط بڑھانے کی کوششیں تیز۔ افغان وزیر تجارت نئی دہلی پہنچ گئے۔ افغانستان نے پاکستان سے تعلقات کشیدہ ہونے کے بعد بھارت سے تجارتی روابط بڑھانے کی کوششیں تیز کر دیں۔ افغانستان کے قائم مقام وزیر تجارت بھارت پہنچ گئے، جہاں وہ بھارتی وزیر تجارت اور بھارتی وزیر خزانہ سے ملاقات کریں گے۔ افغان وزارت تجارت کے مطابق نور الدین عزیزی بھارتی تاجروں اور سرمایہ کاروں سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔